अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं आपका होस्ट आमिर सिंधु और आप देख रहे हैं कानून ऑफ पीके। दोस्तों, आजकल NRO 2 के चर्चे जुबान ज़द आम हैं। हाल ही में मरियम नवाज ने अदालत से सज़ा माफ़ होने पर कहा कि हम अल्लाह के हुक्म और फजल करम से सुरखरू हो गए हैं। बिल्कुल इसी तरह 8041 अफराद जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में भी सुरखरू हुए थे। ये वो अफराद थे जिनके ऊपर करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग, कत्ल जैसे संगीन मुकदमा दायर थे, लेकिन जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने उनको NRO दे दिया, जिसके बाद उन्होंने भी अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए कहा कि हम अल्लाह के हुक्म और फजल करम से सुरखरू हो गए हैं। साबिक सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ और साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के दरमियान NRO 1 को लेकर एक गहमा गहमी और शदीद कशीदगी थी, जिसकी वजह से मैं एक रिपोर्ट तैयार की है जो आपको देखकर बहुत मज़ा आने वाला है। तो चलिए पहले रिपोर्ट देख लेते हैं। कौमी मफाती फरमान 2007 NRO उस सदारती फरमान को कहते हैं जो परवेज़ मुशर्रफ ने अमरीकी इमा पर सियासी मफाहमत मुमकिन बनाने के लिए जारी किया। इस कानून के मुताबिक 1 जनवरी 1986 से लेकर 12 अक्टूबर 1999 के दौरान करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग और कत्ल में मुलव्वस सियासतदानों, सियासी वर्करों और ब्यूरोक्रेट्स को माफ़ कर दिया गया। इस मफाहमत के नतीजे में तमाम करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग और कत्ल के मुकदमात हुकूमत पाकिस्तान ने वापस ले लिए। सियासत का ये हथकंडा जनूबी अफ्रीका की सियासत से लिया गया, जिसमें सियाह फाम हुकूमत ने साबका गोरे हुक्मरानों के जुल्म माफ़ कर दिए। अवामी और सियासी हलकों में इसकी शिद्दत से मुखालफत की गई। ऐसा महसूस होने लगा गोया पाकिस्तान एक इस्लामिक रिपब्लिक नहीं बल्कि बनाना रिपब्लिक हो गई। साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने 12 अक्टूबर 2007 को इस गैर आइनी कौमी मफाती फरमान 2007 को मुअत्तल कर दिया, जिसके नतीजे में सदर पाकिस्तान परवेज़ मुशर्रफ ने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को घर भेजते हुए 3 नवंबर 2007 को मुल्क में एमरजेंसी लगा दी। एमरजेंसी के नफाज के बाद अब्दुल हमीद डोगर को नया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बना दिया गया। अब्दुल हमीद डोगर ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनते ही 27 फरवरी 2008 को NRO को बहाल कर दिया। नवंबर 2009 में वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी की हिदायत पर NRO से फ़ायदा उठाने वालों की लंबी चौड़ी फहरिस्त जारी की गई। 8041 अफराद, जिनमें ज़्यादातर सियासतदान, सियासी वर्कर्स, ब्यूरोक्रेट्स और मुसल्लह अफवाद की शख्सियात शामिल थीं। 8041 अफराद अपने साबका कच्चे चट्टों से हाथ साफ करते हुए सुरखरू हो गए। करप्शन, कत्ल और मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस माफ होते ही मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान तशरीफ ले आईं। दर करप्शन के केसेस माफ होते ही सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी ने करप्शन से पाक होने की दौड़ में हिस्सा लिया और अपनी अपनी बाल्टियां NRO के कुएं में फेंकी। इस्लाम के नाम पर बनने वाले मुल्क पाकिस्तान को ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्ट तरीन मुल्क करार दे दिया। 2009 में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जारी करदा करप्शन परसेप्शंस इंडेक्स की रिपोर्ट के मुताबिक 2.4 का स्कोर बनाते हुए पाकिस्तान करप्शन पर 180 ममालिक में से 138 ममालिक को पीछे छोड़ दिया। पाकिस्तान ने 139 नंबर पर करप्शन में आने वाले ममालिक की नशिस्त संभाली। वकला की अदलिया आज़ादी तहरीक और नवाज शरीफ के लॉन्ग मार्च के नतीजे में सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे पर बहाल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने इस फरमान को 28 नवंबर 2009 तक पार्लियामेंट से मंजूर करवाने की मोहलत दी। अवामी हलकों की मुखालफत और नवाज शरीफ की पार्लियामेंट में अदम शमूलियत की बिना पर इस फरमान को पार्लियामेंट से पास करवाने का फैसला मौखर कर दिया गया। मोहलत गुजर जाने पर NRO कालादम हो गया। 16 दिसंबर 2009 को अदालत उज़्मा ने फैसला देते हुए कहा कि ये फरमान आइन के मुतसादिम है। सुप्रीम कोर्ट ने मजीद हदायत की कि जो केसेस NRO की वजह से ख़त्म हुए थे उनको दोबारा बहाल किया जाए और वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रजा गिलानी को हदायत की कि वो आसिफ जरदारी के खिलाफ स्विट्ज़रलैंड में दायर मुकदमात
جنہیں واپس لے لیا گیا تھا کو دوبارہ کھولنے کی درخواست دے۔ جیو ٹی وی کی اطلاع کے مطابق برطانیہ میں پاکستانی سفیر واجد شمس الحسن نے خفیہ کارروائی کے ذریعے سوئٹزرلینڈ میں بے نظیر اور آصف علی زرداری کے خلاف سابقہ مقدمے سے متعلق دستاویزات کے 12 ڈبے ضائع کرنے کی غرض سے سوئس حکام سے حاصل کیے، کیونکہ خدشہ تھا کہ NRO کی متروکی کے بعد مقدمات دوبارہ شروع ہو سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف سید یوسف رضا گیلانی نے نظر ثانی کی درخواست دائر کی، جس کو عدالت عظمیٰ نے نومبر 2011 میں مسترد کر دیا۔ عوامی حلقوں میں عدالتی فیصلے کو خوب سراہا گیا۔ وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے اگلے روز ملزم وزیر دفاع احمد مختار، جو مقدمات کی زد میں آ گیا تھا، کو قواعد کے مطابق چائنا کے دورے پر جانے سے روکنے پر 2 سرکاری افسروں کو معطل کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے مقدمات کے حوالے سے صدر پاکستان آصف علی زرداری کا بھرپور دفاع کیا، جس سے یہ تاثر ابھرا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت عدالتی فیصلوں پر عمل درآمد پر سنجیدہ نہیں۔ پیپلز پارٹی کی قیادت نے فیصلہ کیا کہ ملزم وزیر اپنے عہدوں سے نہ استعفیٰ دیں گے اور نہ ہی علیحدہ کیے جائیں گے۔ ایک عرصے تک حکومت نے عدالت کے فیصلے پر عمل درآمد کی بجائے ٹال مٹول سے کام لیا۔ پیپلز پارٹی کی حکومت نے تحقیقاتی اداروں پر اپنی پسند کے افسران بٹھا کر عدالتی فیصلوں پر کوئی کارروائی نہ ہونے دی۔ بالآخر نیب کی جانب سے عدالت میں پیشی کے دوران جارحانہ رویہ اختیار کیا گیا اور چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چودھری کی بحالی کو غیر قانونی بتایا۔ مارچ 2011 میں سپریم کورٹ نے نیب کے سربراہ کو بذریعہ عدالتی حکم ہٹا دیا۔ وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے ملزم صدر آصف علی زرداری کے خلاف سوئٹزرلینڈ میں مقدمات عدالتی حکم کے مطابق دوبارہ کھولنے کے لیے خط لکھنے سے صاف انکار کر دیا، جس پر سپریم کورٹ نے 2012 میں یوسف رضا گیلانی کو توہین عدالت کے الزام میں طلب کر لیا، مگر یوسف رضا گیلانی اپنے موقع پر اڑا رہا، جس پر عدالت نے اس کو مجرم قرار دیتے ہوئے 30 سیکنڈ کے لیے عدالتی کٹہرے میں کھڑے رہنے کی سزا سنا دی۔ عدالتی سزا کے بعد وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی کو وزارت عظمیٰ کے منصب سے ہاتھ دھونے پڑے۔ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی چیئرپرسن آسمہ جہانگیر ایڈوکیٹ نے اس منظر نامے کے اوپر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ ایسا لگتا ہے جیسے ملک سیاسی مفلوج ہو گیا ہے، آرمی اور عدلیہ ملک چلا رہے ہیں۔ آسمہ جہانگیر ایڈوکیٹ نے عدالتی فیصلے پر تنقید کرتے ہوئے عدالتی فیصلے کو وچ ہنٹ کہہ ڈالا۔ مرحوم آسمہ جہانگیر نے عدالتی فیصلے کو جادوگرنی قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس فیصلے کے طویل مدتی اثرات بھی نتیجہ خیز ہو سکتے ہیں۔ جن لوگوں نے NRO کے ذریعے بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئے ان کے نام یہ ہیں: آصف علی زرداری، حاکم علی زرداری، نصرت بھٹو، رحمان ملک، نواز کھوکھر، چودھری احمد مختار، جہانگیر بدر، سلیمان فاروقی، سراج شمس الدین، سید محمد علی شاہ، بریگیڈیئر امتیاز، ڈاکٹر اشرت العباد، ڈاکٹر فاروق ستار، سلیم شہزاد، بابر غوری، نثار کھوڑو۔ اس کے علاوہ قانون ساز مجلس اسمبلی کے 186 اراکین، جن میں 152 قومی اسمبلی اور 34 سینیٹرز شامل تھے۔ اس کے علاوہ 3 ایمبیسڈرز اور بیوروکریٹس کے لوگ شامل تھے۔ کل ملا کر 8041 افراد شامل تھے۔ کل ملا کر 8041 افراد شامل تھے جنہوں نے NRO کے ذریعے اپنے قتل، کرپشن اور منی لانڈرنگ کے کیسز معاف کروائے۔ تو دوستو دیکھا آپ نے کہ کس طرح 8041 افراد نے اپنے سابقہ کچے چٹھوں سے ہاتھ دھوتے ہوئے کس طرح اپنے آپ کو سرخرو کروایا۔ یہ سب وہی افراد، وہی سیاستدان، وہی سابق وزراء تھے جنہوں نے بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئے۔ دوستو چائنا نے حال ہی میں اپنے سابق وزراء کو کرپشن کرنے پر تختہ دار پر لٹکا دیا، جبکہ وطن عزیز میں ہم ایسے لوگوں کو حاکم بنا دیتے ہیں۔ ہماری قوم کا ایک المیہ یہ بھی ہے کہ ہم لوگ کرپشن کو جرم ہی نہیں سمجھتے۔ جب تک ہم اس کو گناہ اور جرم نہیں سمجھیں گے تو پھر ہمارے اوپر اس طرح کے ہی ٹھگ مسلط ہوں گے۔ اسی لیے
آپ اپنے وزراء اور ان کو سپورٹ کرنے والے کرپٹ ترین حکمرانوں کو، ان کے سیاستدان جو سپورٹ کرتے ہیں ان کو اور ان کے سیاسی ورکروں کو کرپشن کرنے پر حوصلہ افزائی نہیں بلکہ حوصلہ شکنی کیجیے، کیونکہ یہ ایک لعنت اور ایک سنگین جرم ہے جس سے پورے معاشرے اور قومیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ خوش رہیں، خوش رکھیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی اگلے ویلوگ میں۔ پاکستان زندہ باد۔